शिकवा ना अल्लाह से, ना अपने नाना से, ना अपने बाबा से, ना अपनी वालदा से। हां, हुसैन ने शिकवा किया तो उम्मत से जरूर किया। हुसैन ने शिकवा ना अल्लाह से किया, ना अल्लाह के रसूल से किया, ना अपने बाबा से, ना अपनी वालदा से। आपने शिकवा किया उम्मत से जरूर किया। और आखिरी दम तक आप यही कहते रहे, मुझे पहचानो मैं कौन हूं, और मुझे देखो मैं कौन हूं, और मैं किसका बेटा हूं, मेरी रगों में किसका खून है, मेरी गर्दन पर किसने बोसे दिए, मेरी जुबान को किसने चूसा, मेरे होठों पर किसने बोसे दिए, किसके कंधों पर मैं सवार हुआ, किसके सजदे करते हुए मैं ऊपर खेलता था, किस में खुतबे देते हुए मैं खुतबे के दौरान उसकी गोद में होता था। और उम्मतियों में जिसका कलमा पढ़ते हो वो शख्सियत है जो मुझे बोसे देती थी, वो शख्सियत है जिसके कंधों पर मैं खेलता था। हुसैन ने शिकवा करबला में खड़े होकर किया, और किया तो उम्मत से किया कि मैं कौन हूं, मुझे पहचानो। और यही शिकवा हुसैनियत क़यामत तक करती रहेगी और आज भी कर रही है। आओ हुसैन को पहचानो, आज भी पहचानो हुसैन को। आज भी फलाह चाहते हो, आज भी कामयाबी चाहते हो तो यजीदियत को भी पहचानो और हुसैनियत को भी पहचानो। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ने वालों, अपने दिल से इन अल्फाज को पढ़ो और पक्का अहद कर लो कि मैं सारा साबित कदम रहूं, अल्लाह मदद कर इस सिरात मुस्तकीम पर, हक के रास्ते पर, सीधे रास्ते पर। लोग बैत बैत की बातें करते हैं कि इमाम आली मकाम ने यजीद की बैत क्यों ना की। ओए पीर भाइयों, जानते हो बैत क्या होती है? हमने भी बैत की है अपने मुर्शिद के हाथ पर। जानते हो बैत क्या होती है? बैत कहते हैं जब किसी से बैत करनी तो अपने आप को फरोख्त कर देना उसके हाथ में, अपने आप को बेच देना उसके हाथ में, कि मेरी कोई पसंद नहीं तेरी पसंद, मेरी कोई नापसंद नहीं तेरी नापसंदीदगी, जो तेरी चाह मेरी वही मर्जी। इसको कहते हैं बैत करना, इसको कहते हैं मुरीद बनना। मुरीद वो होता है जो पीर करे, जो पीर कहे, जो जिस तरह वो करे, जिस तरह वो रखे, कहना मैं तेरा ही हूं, जैसे मर्जी रख। ये होती है बैत करना, ये होती है मुरीदी। और लोग कहते हैं बैत क्यों नहीं की? इमाम हुसैन जैसी शख्सियत किसकी बैत करती? उसकी बैत करती जो शरीयत पर चलने वाला नहीं, जो शरीयत का मजाक उड़ाने वाला है, शरीयत की तौहीन करने वाला। इमाम की शख्सियत बैत नहीं कर सकती। और मेरा ईमान यह कहता है कि अगर ये सब कुछ करबला जब हो गया, बेटे आपके शहीद, भतीजे भांजे शहीद, जब इमाम आली मकाम तन तनहा करबला के मैदान में खड़े थे, अगर उस वक्त भी यजीद आ जाता और कदमों पर गिर जाता तो ये ऐसे घराने का फर्द है हुसैन, जिसने अपनी जात के लिए कभी किसी से दुश्मनी नहीं रखी, अपनी जात के लिए कभी किसी से मोहब्बत नहीं की। मोहब्बत है तो अल्लाह की खातिर, दुश्मनी है तो अल्लाह की खातिर, चलना फिरना है तो अल्लाह की खातिर, खाना पीना है तो अल्लाह की खातिर। मेरा यकीन है कि अगर सब कुछ करबला में होने के बाद भी अगर यजीद करबला में आ जाता और हुसैन के कदमों में गिर जाता तो हुसैन ने माफ कर देना था। और सिर्फ माफ ही नहीं कर देना था, वो शाम की बादशाही भी दे देनी थी, जिसके लिए वो मरता फिरता। तो अल्लाह वाले कोई बादशाही पर नजर नहीं होती, ये तो होते ही बादशाह हैं। किसी इलाके या मुल्क की क्या बादशाही, ये तो रब की खुदाई इनके कदमों के नीचे होती है। तो आप क्या समझते हो कि अल्लाह वाला कोई मिंबरियों के पीछे भागता है? अल्लाह वाला कोई दुनवी ओहदों के पीछे भागता है? और ये मिंबरियां, ये वजारतें, ये सदारतें तो इन लोगों के कदमों की धूल भी नहीं है। ये तो इन लोगों के इशारों से लब बांटता फिरता है, कभी किसी को, कभी किसी को, कभी किसी को।
اللہ والا نہ دنیا کا کوئی عہدہ مانگتا ہے، اور اگر مل جائے عہدہ اس کو تو پھر عمر فاروق کی طرح رو رو کر گزار دیتا۔ آؤ میرے دوستو، اس سے زیادہ میں بات کو طویل نہیں دینا چاہتا، 30-35 منٹ ہو گئے ہیں، کافی ہے، کافی دیر سے آپ بیٹھے ہیں۔ میں یہی آپ سے عرض کروں گا، یزید یزید اور یزید کو گالیاں نکالنے والوں، یزید کی کردار سے نفرت کرو، یزید کے انداز سے نفرت کرو۔ آج بھی جو لوگ یزید کے طرز پر زندگی گزار رہے ہیں ان سے نفرت کرو، ان سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ جو آج بھی اللہ اور اس کے رسول کی حدود توڑ رہے ہیں ان لوگوں کے پاس مت جاؤ، ان لوگوں کے قریب مت بیٹھو۔ یہ وہی یزید ہے جو اس وقت بھی تھا، آج بھی ہے، کیونکہ حق اور باطل ازل سے ہے اور قیامت تک رہے گا۔ اہدنا الصراط المستقیم دعا اسی لیے تعلیم ہے کہ حق پر ہی ثابت قدم رہو، باطل ہر وقت آگے پھر آتا رہے گا۔ اور حسین کی محبت کے دم بھرنے والوں، آؤ حسین کے کردار کی اور ان کی تعلیم کی اور ان کی سیرت کی اطاعت اور فرما برداری کرو۔ آؤ 5 وقت کی نماز ادا کرو۔ حسین کی محبت کے دم بھرنے والوں، حسین نے تو کربلا میں سب کچھ قربان کرنے کے بعد بھی تیروں کی بارش میں بھی نماز نہیں قضا کی، حق سے پیچھے نہیں ہٹے، سب کچھ قربان کر دیا۔ ان پاک بیویوں کو سلام جنہوں نے صبر کی انتہا کی، ان پاک بیویوں کو سلام جنہوں نے باپردہ خیموں میں بیٹھے ہوئے اس طرح کا صبر کا مظاہرہ کیا کہ قیامت تک کوئی اور نہ خاندان کر سکتا ہے نہ کرے گا۔ امام زین العابدین کے بھی صبر کو سلام، جنہوں نے اپنی بیماری کے باوجود بھی جام شہادت نوش کرنے کا بار بار اظہار فرمایا، لیکن امام علی مقام نے قبول نہیں فرمایا، کیونکہ یہ نسل پاک بھی تو چلنی تھی قیامت تک، جو کہ سردار ہے۔ اور میرے دوستو، رسول اللہ سردار ہیں، ان کی نسل پاک جو حقیقی صحیحت اپنے نانا کی شریعت پر عمل کرنے والا ہو، وہ بھی پاک اور صاف ہی ہے۔ انہی باتوں سے آپ سے میں اجازت چاہوں گا کہ حسین کے کردار کی اپناؤ، حسین کو پہچانو۔ حسین آج بھی بیٹھا ہے اور زندہ بیٹھا ہے، اور یزید خبیث کے طرز عمل پر چلنے والے آج بھی دنیا میں ہیں۔ ان کے شر سے بچو، ان کی باتوں سے بچو، ان کے جو مختلف قسم کا لبادہ اوڑھ کر یہ یزید ہمارے سامنے آ رہا ہے، ان سے اپنے آپ کو بچو۔ اور آخر میں 2 شعر آپ کی نظر کر کے اجازت چاہوں گا۔ کہہ دو غم حسین منانے والوں کو، ہم حسین کا یہاں غم نہیں منا رہے، ہم حسین کی عظمت منا رہے ہیں۔ غم اسلام میں جائز نہیں ہے۔ جس شریعت کے لیے امام علی مقام نے جان دے دی، اس شریعت میں 3 دن کے بعد سوگ جائز نہیں ہے۔ آج 1450 سال بعد سوگ منانا کون سی شریعت ہے؟ جس شریعت کے لیے امام نے جان دے دی وہ شریعت 3 دن سے آگے سوگ منانے سے منع کرتا ہے۔ کہہ دو غم حسین منانے والوں کو، مومن کبھی شہداء کا ماتم نہیں کرتے، شہید کبھی نہیں مرتا۔ میں نہیں کہہ رہا، قرآن مجید میں رب العالمین کہہ رہا ہے۔ کہہ دو غم حسین منانے والوں کو۔ میں کسی پر تنقید نہیں کر رہا، کسی پر انگلی نہیں اٹھا رہا، لیکن میری بات جس کے دل کو لگے اصلاح کے لیے صرف کہہ رہا ہوں، تنقیداً نہیں کہہ رہا۔ کیونکہ آج ایسا دور امت مسلمہ پر ہے کہ آج مسلک کی باتیں کرنا، فرقہ پرستی کی باتیں کرنا، آپس میں دراڑیں ڈالنا آج کفر ہے۔ آج یہود ہم پر
پڑ پڑا ہے. جس طرح ہو سکتا ہے آج ہمیں اپنے کچھ اختلافات کو بلا کر یا بالائے طاق رکھ کر متحد ہونا چاہیے اور اسلام کے دشمنوں کا مقابلہ کرنا چاہیے. میں تنقید نہیں کر رہا, اصلاح کے لیے بات کر رہا ہوں. اور مثبت تنقید ہمیشہ کرنی چاہیے اور سننی چاہیے. منفی تنقید نہ میں نے کبھی کی ہے اور نہ اس دربار عالیہ سے کبھی ہوئی ہے. کہہ دو غم حسین منانے والوں کو مومن کبھی شہداء کا ماتم نہیں کرتے. ہے عشق اپنی جان سے زیادہ آل رسول سے, ہے عشق اپنی جان سے بھی زیادہ آل رسول سے. یوں سر عام ہم ان کا تماشا نہیں کرتے. اور یہ باپردہ لوگ ہیں, باحیا لوگ ہیں, جن کی رب نے جن کی پاکی قرآن میں بیان کر دی. ان کے سر سے دوپٹہ اتر جائے تو سورج طلوع نہیں ہوتا.